उससे कहना कि मेरे साथ जुड़ा रह जाए, उससे कहना कि मेरे साथ जुड़ा रह जाए, रंग लोगों का उड़े और उड़ा रह जाए। उससे कहना कि मेरे साथ जुड़ा रह जाए, रंग लोगों का उड़े और उड़ा रह जाए, और हम तेरी याद दहानी में रहेंगे ऐसे, हम तेरी याद दहानी में रहेंगे ऐसे, जैसे कागज़ कोई कोने से मुड़ा रह जाए। आदाब अर्ज़ है दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आयतुल्लाह आयत और आप देख रहे हैं उर्दू लवर्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि किसी भी नज़्म का ख़ुलासा कैसे लिखते हैं। जब इम्तहान में पूछता है कि भाई फ़लाँ नज़्म का मरकज़ी ख़याल बयान करिए या कि तनक़ीदी जायज़ा पेश करिए, तो हम उसको कैसे लिखते हैं, क्या सही फॉर्मेट होता है। एक्चुअली मैं आपको ये बताऊं कि झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए कुछ कैंडिडेट्स ने हमारे साथ पेड ग्रुप ज्वाइन किया है। तो उनमें से एक कैंडिडेट है रुखसाना तरन्नुम, जिनकी यह ख्वाहिश थी कि सर आप मुझे ज़रा सा इंट्रो जो होता है, यानी कि इंट्रोडक्शन कैसे हमें स्टार्ट करना है, तो वो ज़रा सा आप हमें बताइए लिख करके। तो मैंने सोचा, हालांकि मैं बताता नहीं हूँ, मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ कि मैं लिख करके कुछ नहीं दूंगा, हमारे पास कुछ नहीं रहता, आपको लिखना है खुद से और उसको मैं करेक्शन करूँगा और फिर बताऊँगा कि कहाँ आपने क्या आपके अंदर कमी है और किस तरह से चीज़ों को ठीक करने की ज़रूरत है। लेकिन चूँकि उनकी ख्वाहिश थी तो मैंने सोचा कि एक नज़्म का बस थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कि कैसे हमें स्टार्ट करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, तो उस तरह से मैंने ये लिख करके लाया। इसमें मुकम्मल खुलासा नहीं है, खुलासा आपको ही लिखना है, लेकिन बस इंट्रोडक्शन है कि किस तरह से जो है हम स्टार्ट करेंगे, थोड़ा सा फॉर्मेट बना हुआ है। तो चलिए वीडियो का बाज़ाब्ता आगाज़ करते हैं और देख लीजिए आप लोग भी, क्योंकि मैंने सोचा कि अब पेड ग्रुप तो है लेकिन मेरी कुछ ये है कि मैं ऐसे आम लोगों के लिए भी बनाता हूं जो ऐसे कैंडिडेट्स जिन्होंने नहीं ज्वाइन किया है किसी भी वजह से हमारे पास पेड ग्रुप में, तो उन लोगों को भी थोड़ा सा जो है वो भी थोड़ा देख ले कि भाई किस तरह से हमें लिखना है, क्या लिखना है। ठीक है, तो आइए वीडियो पर चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ आ गए आंसर पे, और देखिए कि मैंने इसमें कोई सवाल नहीं लिखा है, सवाल क्रिएट नहीं किया, बस ऊपर में नज़्म का नाम लिख दिया है, साक़ी नामा। सवालात कई तरीके से बनेंगे। एक तो सीधा पूछता है कि भाई साक़ी नामा का ख़ुलासा अपनी ज़बान में बयान करिए, या कि नज़्म साक़ी नामा का तनक़ीदी जायज़ा पेश करिए, या कहेगा कि नज़्म साक़ी नामा का मरकज़ी ख़याल बयान करिए, या कुछ अगर घुमाने का मन होगा उनका तो वो इस तरह से कहेगा कि भाई नज़्म साक़ी नामा में इक़बाल ने फ़लसफ़ा ख़ुदी को बयान किया है, तो बहस करिए, या इस तरह से कुछ बनाएगा। आप किसी भी तरीके से सवाल बनाएगा, लेकिन आपको ये मालूम होना चाहिए कि इस नज़्म में क्या है और कितने बंद हैं और कौन से बंद में क्या बात कही गई है। ठीक है, देखिए ये लिखा है मैंने, आप चाहे तो इससे अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। लिटरेचर का तो यही होता है ना कि आप कोई इसका अंत नहीं है। जैसे मैंने लिखा है, कोई आएगा जो कि प्रोफेसर होंगे, सीनियर प्रोफेसर होंगे, तो वो हमसे ज़्यादा अच्छे तरीके से लिखेगा, तो ये कोई अंत नहीं है। इसीलिए इसमें मार्क्स जो होता है तो वो जैसे मैथमेटिक्स वगैरह आप बनाएंगे तो आपको टोटल मार्क्स मिलेगा, यहाँ पे नहीं मिलता है, क्योंकि हर इंसान उससे ज़्यादा अच्छे तरीके से लिख सकता है। तो मैं आपको बता चुका हूँ कि होता वही है कि साफ़ सुथरी ज़बान हो, कोई भारी भड़कम वर्ड्स आप इस्तेमाल ना करें, बहुत पेचीदा लफ्ज़ ना लिखें, और ना ही कोई मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल करें, और ना ही सतही जो कि बिल्कुल आम फाम इस टाइप से हो, तो वैसा भी नहीं होना चाहिए, दरमियानी रास्ता इख्तियार करिए। देखिए मैंने लिखा है, पढ़ देता हूँ कि इक़बाल की मशहूर नज़्म में साक़ी नामा का नाम सरे फ़हरिस्त आता है। सरे फ़हरिस्त, फ़हरिस्त यानी लिस्ट में पहले नंबर पे आता है, सरे फ़हरिस्त आता है, यानी कि शुरू में ही आता है, यानी कि अच्छी नज़्मों में से एक है। ये नज़्म इक़बाल की मशहूर किताब बाले जिब्रील में शामिल है, जो 1935 में शाये हुई थी, यानी कि बाले जिब्रील जो है 1935 में शाये हुई थी। 1935 आप याद रख सकते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से याद ही रहेगा आपको। और ये नज़्म 7 बंदों पर मुश्तमिल है। ठीक है, 7 बंदों पर ये नज़्म जो है मुश्तमिल है, और बहर मुतकारिब में है। बहर मुतकारिब होता है कि बहर है, 24,000 बहरें हैं, शायद आप जानते हो नहीं जानते हो, तो बहर मुतकारिब है। तो एक रवां बहर होता है, मुतकारिब है। मुतकारिब में जो है ना कोई रवानी होती है, एक तरन्नुम होता है, उस टाइप से होता है।
تو اس کا نام ہے بحر متقارب میں ہے یہ. بحر پر میں ابھی نہیں بولوں گا کچھ. یہاں پہ دیکھیے اور اس کو دیکھیے. اب یہاں سے پیراگراف میں نے چینج کیا ہے اور لکھا ہے کہ واضح ہو کہ اقبال کی شخصیت کسی تعارف کا محتاج نہیں. شاعر مشرق کے نام سے مشہور علامہ سر محمد اقبال صرف شاعر ہی نہیں بلکہ ایک عظیم فلسفی بھی تھے. اردو میں ان کی 4 اہم کتابیں بانگ درا، بال جبریل، ضرب کلیم اور ارمغان حجاز غیر معمولی شہرت رکھتی ہیں. غیر معمولی شہرت یعنی کہ جو معمولی نہ ہو تو غیر معمولی ہو گیا، شہرت رکھتی ہیں. آپ دوسرے انداز میں بھی لکھ سکتے ہیں، کوئی یہ نہیں ہے کہ بھائی سب سے اچھا یہی ہے، آپ اس سے بھی زیادہ اچھے انداز میں لکھ سکتے ہیں. بس میں نے سیدھی سیدھی بات کہی ہے، کوئی مشکل لفظ لا کے نہیں رکھا ہے یہاں پہ، کوئی کتابی بھاشا نہیں ہے، بس اپنی بھاشا ہے، اپنی بھاشا میں لکھنے کی ضرورت ہے. دیکھیے یہاں سے میں نے لکھا. اب نظم کے بارے میں تھوڑا سا ایک لائن دیں گے. بھائی کیا ہے اس نظم میں؟ زیر بحث نظم. زیر بحث یعنی کہ جس پر ہم بحث کر رہے ہیں ساقی نامہ ہے. تو زیر بحث نظم ساقی نامہ میں اقبال فلسفہ خودی کو بڑے ہی خوبصورت اور دلکش انداز میں واضح کیا ہے، جس سے ان کی فنی اور فکری لیاقت کا بخوبی اندازہ ہوتا ہے. یعنی کہ اقبال نے اس نظم میں خودی کے فلسفہ کو اتنے اچھے انداز میں پیش کیا ہے کہ ہم اقبال کی فنی اور فکری لیاقت کا بھی بخوبی اندازہ لگاتے ہیں کہ وہ کافی ویسے تھے کہ بہت ہی ان کا فن پر اور فکر پر بہت پکڑ تھی. دیکھیے اب یہاں سے اسٹارٹنگ نظم کے بارے میں. نظم کا آغاز بہار کے ذکر سے ہوتا ہے. ظاہر پہلے بند میں بہار کا ذکر ہے. شاعر نے بہار کی خوبصورتی کی منظر کشی میں اپنے فن کا ایسا مظاہرہ کیا ہے کہ یوں لگتا ہے منظر ہماری آنکھوں کے سامنے آ گیا ہو. تو اب کیا کریں گے؟ یہاں شعر دیں گے. اب لکھیں گے شعر ملاحظہ ہو، یا اگر ایک سے زیادہ اگر آپ شعر دینا چاہیں تو وہاں پہ آپ لکھیے گا اشعار دیکھیے، یا اشعار ملاحظہ ہو، یا پیش خدمت چند اشعار، کسی بھی طریقے سے آپ لکھ سکتے ہیں. تو یہاں پہ آپ کو جو ہے نا شعر دینا ایک تو، یا کم سے کم ایک شعر دینا ہے. اگر ایک سے زیادہ ہو، میں تو کہوں گا ایک سے زیادہ دیجیے، مطلب 2 اشعار دیجیے. اگر 2 اشعار دیں گے تو مزہ آ جائے گا. تو یہ ہے. اور آپ کو آگے کیا کرنا ہے؟ آگے یہ پہلے بند میں جو ہے بہار کا ذکر ہے، تو میں نے آپ کو دے دیا ہے پیڈ گروپ میں نے ڈالا ہے کہ بھائی کس بند میں کیا بات کہی گئی ہے. اس کو میں نے ایک سمری ٹائپ سے بنا کے دے دیا ہے آپ کو. اب اس کو جو ہے نا ایکسپلین کرنا ہے، کہ اسی بات کو ایکسپلین کرنا. جیسے یہ پہلے بند میں ہے، یہاں شعر دے دیں گے، یہاں شعر دے دیں گے، اس کے بعد آگے بڑھیں گے. جب پیراگراف چینج کر کے دوسرے بند کی بات کریں گے تو ہم پہلے لکھیں گے کہ دوسرے بند میں شاعر نے یہ بات کہی ہے. ٹھیک ہے، 2 لائن میں لکھ دیں گے یہ بات کہی ہے، اور اس کے بعد وہاں پہ ہم شعر دیں گے، دوسرے بند سے شعر دیں گے. اور ہر بند سے شعر میں نے دے دیا آپ کو، تو دقت نہیں ہوگی آپ کو لکھنے میں. تو وہاں سے پھر ایک شعر دیں گے. پھر تیسرے بند میں جائیں گے پیراگراف چینج کر کے، تو تیسرے بند میں شاعر کیا کہتا ہے اس کو لکھیں گے 2-3 لائن میں، اور اس کے بعد پھر اس بند سے ایک شعر دیں گے. اگر آپ ہر بند سے کم ایک شعر دے دیں گے تو آپ کو بہت اچھا مارکس آئے گا، بہت اچھا مارکس آئے گا. اور اگر ہر بند سے نہیں دے سکتے ہیں تو کم سے کم جو ہے 4 ایسے بند ہونے چاہیے جس میں کہ آپ شعر دیں. اگر آپ شعر نہیں دیں گے تو کوئی مزہ نہیں آئے گا اور بہت کم نمبر دے گا. وہ سمجھ جائے گا کہ یہ پڑھا نہیں ہے، ان کو نہیں ہے معلوم. اگر آپ شعر دیں گے تو ان کو لگے گا ہاں بھائی یہ پڑھا ہے اور ان کو تو اشعار بھی یاد ہیں، تو وہ آپ کو زیادہ مارکس دے گا. تو اس طرح سے آپ کو جو ہے لکھنا ہے. لاسٹ میں اختتامیہ لکھنا ہے. اختتامیہ میں کیا لکھنا ہے آپ لکھیے، اور بعد میں جب آپ کاپی آپ کی آئے گی ہمارے پاس تو ہم دیکھ لیں گے. باقی آپ خود سے تھوڑا کوشش کریے. تو میں لکھ کر نہیں دیتا ہوں، پر اسپیشل ریکویسٹ آیا کہ سر ہم نے لوگوں نے لکھا نہیں ہے کبھی، تو میں نے سوچا کہ ذرا سا ایسے بتا دوں. تو اس طرح سے جو ہے آپ کسی بھی نظم کا، اب یہ بتا دیا ساقی نامہ، تو جو لینین خدا کے حضور میں ہے تو اس کا آپ خود سے لکھ سکتے ہیں اگر وہ مرکزی خیال پوچھتا ہے یا جو بھی پوچھے گا. تو اور بھی دوسرے لوگوں کی نظمیں ہیں، جیسے کہ ان کی نظم ہے، کیا نام ہے، اکبر الہ آبادی کی، کیا نام ہے نظم کا، کوئی اخلاقی ہے ایسا کچھ. تو اب کسی بھی نظم کا آپ کو خلاصہ لکھنا ہو تو یا مرکزی خیال یا جو بھی تنقیدی جائزہ جو بھی پوچھے گا تو اس طرح سے جو ہے آپ
ایک بنا کر کے بس مجھے نہیں لگتا ہے لکھ کے دینے کی ضرورت تھی. پھر میں نے سوچا کہ چلو کہا گیا ہے تو بچے ہیں چلو بنا دیتا ہوں اس طرح سے تھوڑا اندازہ لگ جائے گا. پھر اس کے بعد جو ہے اپنا آپ ہر بند میں جو بات کہی گئی ہے اس طرح سے آپ لکھ لیجئے. بالکل آسان ہے اور گھبرائیے نہیں, ایک دم آسان ہے. بس اپنے میں چاہتا ہوں کہ زبان پر پکڑ ہو, آپ کی زبان پر پکڑ ہو جائے گی تو پھر آپ اچھے سے لکھ پائیں گے, کوئی دقت نہیں ہوگی لکھنے میں. اس لیے میں لکھواتا ہوں اور اپنے پیڈ گروپ کے سارے کینڈیڈیٹس کو پہلے جو ہے میں یہی تکلیف دیتا ہوں, یہی دکھ دیتا ہوں کہ میں ان سے لکھواتا ہوں. حالانکہ خواہش تو یہ ہوتی ہے کہ بھائی لکھا لکھایا مل جائے, ہمیں آنسر مل جائے, ڈائریکٹ سوال ہو اور اس کے بعد لیکچر ہو جائے اور ہمیں جو ہے آنسر مل جائے. لیکن میں آنسر دیتا نہیں ہوں, میں لکھواتا ہوں, میں ان کو تیار کرتا ہوں بھائی آپ آنسر لکھنے کے لائق بنیے اچھے سے. تو ٹھیک ہے دوستو, چلیے ملتے ہیں پھر, اور پھر باتیں ہوں گی انشاءاللہ. کسی نئی چیز کے ساتھ میں آپ دوستوں کے سامنے ضرور آؤں گا. تو اب تک اپنا خیال رکھیے اور دعائیں کریے ہمارے لیے بھی, اور محنت سے پڑھیے. اوکے, خدا حافظ.